ارے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار شریف کے باہر گراؤنڈ یہ سرکاری بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کے گراؤنڈ میں دو مزار شیخ عبدالجبار بن شیخ عبدالقادر جیلانی اور شیخ محمد صالح بن عبدالقادر جیلانی، یہ دونوں سرکاری غوثِ اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ہیں۔ دونوں مزار شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے شیخ عبدالجبار اور شیخ محمد صالح بن شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے